अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। गुज़श्ता से पैवस्ता गुफ्तगू। तुलाकाए मक्का यानी फतह मक्का के वो कैदी, वो मफरूर जो जिंदगी भर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लड़ते रहे, आपके प्यारे सहाब का कत्लेआम करते रहे और इस्लाम की जड़ काटने की खातिर एड़ी चोटी का जोर लगाते रहे। मगर यही लोग जिनमें सरे फहरिस्त अबू सुफियान और उसकी ज़ुर्रियत है, मगर यही लोग फतह मक्का के दिन जब एक बंद गली में आ गए, जब ये बंद गली में आ गए तो इनको फरार होने के लिए कोई रास्ता ना मिला। ना ये दाएं तरफ फरार हो सकते थे, ना ये बाएं तरफ फरार हो सकते थे। क्यों? इस वक्त ये रसूलुल्लाह के असहाब के नरगे में थे। तो ये लोग मजबूरी की हालत में मुसलमान हो गए और इस्लाम की सफ़ों में घुस आए। यहां एक गौर तलब बात है जिस पर हमें गौर करना पड़ेगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ये इख्तियार नहीं दिया था कि अगर कोई शख्स इस्लाम में दाखिल होना चाहो, खा वो तुम्हें पसंद हो या ना पसंद हो, तुम उसे रोक दो। आपको ऐसा इख्तियार नहीं था। हम देखते हैं कि जो भी इस्लाम में दाखिल होने के लिए आया, इस्लाम में आपने उसको इस्लाम में दाखिल किया। गो बाद में साले मोमिनीन की एक अलहदा फहरिस्त बनी और मुनाफिकीन की एक अलहदा फहरिस्त बनी। इसी तरह फतह मक्का के दिन, फतह मक्का के तुलाका, फतह मक्का के कैदी जब मुसलमान हुए तो आप उन्हें ऐसा नहीं कह सकते थे कि तुम लोगों को मैंने इस्लाम में दाखिल नहीं करना। गो के बाद ऐसे नाम है जो आपने इस्लाम में दाखिल किए मगर नाम लेकर उन पर लानत की। उनमें मरवान का बाप हकम है जिस पर आपने उसका नाम लेकर उस पर लानत की। इसी तरह दूसरा एक शख्स जो मुसलमान होने के लिए आया, आपने उसको मुसलमान किया मगर कहा कि दूर हो जा मेरी नजरों से, चल दूर हो मेरी नजरों से, यानी वाशी बिन हरब हजरत अमीर हमजा के कातिल। तो यह नुक्ता वाज़े हुआ कि यह आपको इख्तियार नहीं था कि तुम इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकते। जो भी आया उसके लिए आपने दरवाजा खोला। मगर यहां एक गौर तलब बात है कि फतह मक्का के जो कैदी, फतह मक्का के जो तुलाका और रसूलुल्लाह के अज़ली दुश्मन जो मजबूरी की हालत में इस्लाम में दाखिल हो गए थे और मुसलमानों में घुस आए थे जाती अगराज़ व मकासद की खातिर, उनसे गौर तलब बात, उनसे आपने अपने असहाब को बहुत डराया। वो इस्लाम में तो दाखिल हो गए मगर आपने अपने असहाब को उन तुलाका से, उन नौ मुसलमानों से बहुत डराया। यानी आपने छुपे हुए लफ्जों में नहीं, खुले लफ्जों में कहा, खतरा खतरा खतरा, डेंजर डेंजर डेंजर, इनसे बच के रहना, इनसे बच के रहना, इनसे बच के रहना। क्योंकि लोगों को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है और हजरत अली के चांद जैसे चेहरे पर थूकने की कोशिश की जा रही है। अल्लाह ने हमारे ये खून में शामिल किया है कि हमने अली का दफा करना और उनके दुश्मनों का ताक़ब करना है। इंशाअल्लाह ताला ये सिलसिला जारी रहेगा। तो आज कुछ अहादीस की शरह करनी है, उनकी बातनी शरह करनी है कि उन अहादीस का ज़ाहिर तो हमें नजर आ रहा है, बातन क्या है। पहली हदीस जो गुज़श्ता दर्स में भी पढ़ी गई थी, बुखारी शरीफ में यह हदीस है 448 नंबर पर। पहला खतरा, डेंजर, बच के, आपने फरमाया वह अम्मार तक़्तलूहु फ़ियतुल बाग़िया यदऊहु मिनल जन्नति यदऊनहु अन्नार। ऐ अम्मार, हाय हाय,
تجھ کو ایک باغی گروہ، تجھ کو ایک باغی ٹولہ، تجھ کو ایک باغی لشکر قتل کرے گا، تم ان کو جنت کی طرف بلاؤ گے، وہ تم کو دوزخ کی طرف بلاؤ گے۔ اس میں دو شبہات کا ازالہ کرنا ہے، یعنی اس میں کاٹ ہے ایک پروپوگنڈے کی۔ پہلا پروپوگنڈا تو یہ ہے کہ لوگ پروپوگنڈا کرتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جو لڑنے والے لوگ تھے وہ بھی صحابہ تھے۔ یہ ایک بہت بڑا پروپوگنڈا ہے۔ وہ صحابہ کون تھے، کس کردار کے مالک تھے، کس سیرت کے مالک تھے، کس کریکٹر کے مالک تھے، وہ تو ابھی خیر ہمیں پتہ چل ہی جائے گا۔ اس میں ایک بات یہ ہے جس کا پروپوگنڈا بہت ہو رہا ہے کہ جو دوسری طرف تھے وہ بھی صحابہ تھے، مگر بات غور کرنے کی ہے کہ آپ نے کہا عمار تقتلہ الفئۃ الباغیہ، عمار تیری ہلاکت ایک باغی گروہ کے ہاتھوں ہوگی۔ اس میں کیا آپ نے اپنا فیصلہ بھی فرما دیا کہ جو تیرے ساتھ لڑے گا وہ باغی ہوگا، اور نشانی عمار کو مقرر کر دی۔ پہلی کاٹ اس میں یہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جو حکومت بناتی ہے، بانٹ، وٹا، ترازو، یہ بھی لوہے کا ہی ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص کہے کہ یار میرے پاس یہ دیکھو لوہا اس سے اچھا ہے، میں تو پیاز اس سے تول کر لوں گا، یہ تمہارا جو کلو کا باٹ ہے، یہ 2 کلو کا باٹ ہے، یہ 5 کلو کا وٹا ہے، میں اس سے نہیں تول کر لوں گا، یہ بھی لوہا ہے، مگر میں اپنا باٹ یہ گھر سے لے کر آیا ہوں، اس سے میں تولوں گا، تو کیا ہوگا؟ وہ دکاندار اسی وقت سرکار کو اطلاع دے گا، پولیس کو اطلاع دے گا کہ یہ دیکھو ایک جال ساز، ایک فراڈیا یہاں چل پھر رہا۔ ہم کس سے تولتے ہیں؟ اس باٹ سے، اس ترازو سے جو حکومت نے ترتیب دیا ہے، جو حکومت نے لوگوں کے لیے بنایا۔ اس لیے بے شک علی کے خلاف پوری دنیا کے صحابہ اور پوری دنیا کے انسان بھی آ جاتے، پھر بھی انہیں حق تھے، کیونکہ آپ نے باٹ، آپ نے وٹا، آپ نے ترازو عمار کو مقرر کیا کہ تو حق اور باطل کو تولنا عمار سے ہے۔ یہ نہیں کہنا کہ فلاں فلاں ادھر تھا، وہ تو ہم دیکھ ہی لیں گے۔ تولنے کے لیے آپ نے کہا کہ میں تمہیں باٹ، وٹا اور ترازو عمار دیے جا رہا ہوں، تم نے عمار کو تولنا۔ باقی جو صحاب ادھر تھے، ہم اپنی رائے نہیں دیں گے کیونکہ لوگ ناراض ہو جائیں گے، ہم سرے دست ایک اہل حدیث عالم کا فتویٰ پیش کرتے ہیں۔ نواب سید صدیق حسن رحمۃ اللہ علیہ، مشہور اہل حدیث عالم، جن کی کتابیں اہل حدیث مدارس میں بھی پڑھائی جاتی ہیں، نصاب کے اندر شامل ہے۔ جو پروپوگنڈا ہے نا کہ علی کے خلاف جو صف بنی تھی اس میں بھی صحابہ تھے، ان کے بارے میں نواب صاحب کا یہ نایاب فتویٰ۔ علی کے دشمنوں کے بارے میں نواب صاحب فرماتے ہیں وَيُسْتَحِبُّ لِلتَّرَدِّ لِلصَّحَابَةِ غَيْرَ ابو سفیان ومعاویہ وعمر بن العاص ومغیرہ بن شعبہ وسمرہ بن جندب۔ یہ ہیں نواب سید صدیق حسن۔ ترجمہ اس کا یہ ہے، فرماتے ہیں کہ صحابہ کو رضی اللہ تعالی عنہ کہنا مستحب ہے، فرض نہیں ہے۔ اگر کوئی نہیں بھی کہتا تو اس کو آپ گناہ گار نہیں کہہ سکتے۔ کہتے صحابہ کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ لکھنا اور بولنا مستحب ہے، اچھی بات ہے، مگر نواب صاحب کہتے ہیں مگر سن لو، نوٹ کر لو، ان 5 کو رضی اللہ تعالیٰ نہ کہنا ہے نہ لکھنا ہے۔ ان میں آپ نے فرمایا ابو سفیان، معاویہ، عمر بن العاص، مغیرہ بن شعبہ، سمرہ بن جندب، ان 5 لوگوں کو قطعاً رضی اللہ تعالیٰ نے لکھنا، نہ یہ کہنا یہ وہ لوگ تھے جو علی سے لڑے تھے۔ ہاں ان کے علیحدہ علیحدہ بھی اگر مطالعہ کیا جائے تو رسول اللہ اور صحابہ کے اقوال ان کے بارے میں مل سکتے ہیں کہ ان میں بڑے سخت الفاظ۔ دوسرا ایک پروپوگنڈا کہ بہت کھلے لفظوں میں بھی اور ناسبی دبے لفظوں میں بھی کہتے ہیں علی کی دشمنی ان کے دلوں میں تیر بن کر چبھی ہوئی ہے، یہ کروٹیں لیتے ہیں۔ جب یہ بے قراری سے کروٹیں لیتے ہیں تو ان کے اندر سے یہ بات نکلتی ہے
کہ حضرت علی کے لشکر میں وہی لوگ تھے جنہوں نے حضرت عثمان کا گھیراؤ کیا اور بعد میں شہید ہو گئے۔ تو یہاں ایک مجھے واقعہ بھی یاد آ گیا، یادش بخیر، کہ مجھے اس وقت میں پڑھتا تھا، ایک بندے نے ایسے ہی مجھے کہا کہ حضرت عثمان کو جو شہید کرنے والے لوگ تھے وہی حضرت علی کے لشکر میں شامل ہو گئے۔ خیر میں اس وقت طالب علم تھا، مجھے بات نہیں آئی، گھر آ کے میں نے ابا جی سے کہا کہ فلاں آدمی نے ایسے کہا۔ انہوں نے کہا بیٹا اس میں پریشانی والی کون سی بات ہے، رسول اللہ علی کا پورا انتظام کر کے گئے۔ جو اگلا جملہ ہے یدعونہم للجنہ، کہ عمار ان کو جنت کی طرف بلائے گا، یعنی عمار کے ساتھ جو لوگ کھڑے ہیں وہ جنت کی طرف جا رہے ہیں، وہ حق پر ہیں۔ ہاں تم انہیں حضرت عثمان کے قاتل کہو، تم انہیں سبائی کہو، تم انہیں کوفی کہو، جو مرضی گال دو، یدعوہم للجنتی، وہ ان کو جنت کی طرف بلائے گا۔ جو عمار کے دائیں بائیں آگے پیچھے کھڑے ہو گئے، جو مرضی ان کو نام لو، وہ جنتی ہیں، وہ جنت کا قافلہ ہے۔ جو علی کی گاڑی میں بیٹھا جنت کی طرف جا رہا۔ تو فرمایا اگلا جملہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے، جس نے ان کا جینا حرام کر دیا، کہ عمار کے بارے میں آپ نے فرمایا وَيَدْعُونَهُ لَنَّ، کہ وہ تمہیں دوزخ کی طرف بلائیں۔ تو پھر والد صاحب نے فرمایا کہ وہ جو سامنے باغی تھے، جو شورش پسند تھے، جو لڑ رہے تھے، ان کا مطالبہ تو تھا کہ ہم عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصاص لے رہے ہیں، تو کیا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قصاص کا مطالبہ کرنا دوزخ کی دعوت ہے؟ آؤ ہم عثمان کا قصاص لیں، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ دوزخ کی دعوت ہے۔ یعنی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قصاص کا مطالبہ کرنا دوزخ کو جانے کا مطالبہ کرنا ایک دوزخ کی دعوت ہے، ایک دھوکے کی دعوت ہے۔ یہاں روک کے بھی ایک بات کہوں گا کہ جس لشکر نے بھی، جس فرد نے بھی، جس جتھے نے بھی قصاص عثمان کا آج تک نعرہ لگایا، اس کے منہ پر رسول اللہ کا ٹھپا موجود ہے کہ یہ جھوٹ بولتا۔ آپ اس کو جھوٹا باغی یا اس کے جھوٹے ہونے کی کئی روایات بیان کر کے گئے۔ تو یہ مسئلہ حل ہو گیا کہ اگر تم نے یہ کہا کہ وہ حضرت علی کے لشکر میں شامل ہو گئے، اس کا مطلب وہ تو جنتی ہو گئے، وہ تو جنت کو جا رہے ہیں، قتل عثمان انہیں اچھا کام کیا۔ اور جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سامنے صحابہ تھے، وہ تو دوزخ کی طرف بلا رہے تھے کہ عثمان کا قصاص دوزخ کی دعوت ہوئی۔ الجھا ہے پاؤں یار کا زلف دراز میں، لو آپ اپنے دام میں صیاد آ گیا۔ دوسری حدیث جسے حضرت امام ترمذی نے نقل کیا ہے، اور حدیث کا نمبر ہے 2192، اذا فسد اہل الشام فلا خیر فیہ، جب شامی لوگ بگڑ جائیں گے، بغاوت پر اتر جائیں گے، شورش پر اتر آئیں گے، قتل و غارت کریں گے لوگوں، پھر تم لوگوں کا جینا مشکل ہو جائے، خطرہ خطرہ، ڈینجر۔ اس کے لیے ایک مثال دوں گا کہ جب شامیوں نے بغاوت کی، ابھی حضرت علی زندہ تھے، تو بصر بن ابی ارطاء کو، جن کے بارے میں امام دارقطنی لکھتے ہیں، یہ شخص صحابہ میں شامل ہے۔ کس قسم کے لوگ علی سے ڈال رہے تھے؟ امام دارقطنی کہتے ہیں بصر بن ابی ارطاء ایک برا آدمی تھا، ایک برا شخص تھا، اور دوسرے کئی ائمہ کہتے ہیں کہ یہ وہ شخص ہے جو رسول اللہ کی وفات کے بعد رائے راست پر قائم نہیں رہا۔ اس نے مدینہ پر حملہ کیا۔ جب حملہ کیا تو صحابہ نے غاروں میں چھپ کر جانیں بچائیں۔ میزبان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم ابو ایوب انصاری بھاگ کر کوفے میں حضرت علی کے پاس چلے گئے، صحابہ نے چھپ کر جانیں بچائیں۔ جابر بن عبداللہ انصاری کئی دن چھپا رہا۔ یہ وہی ہے جس نے جنگ خندق کے دن سارے مجاہدین کی دعوت کی تھی۔ آج بصر کے خوف سے چھپا ہوا ہے غار کے اندر، حتیٰ کہ اس نے کہا میں مدینے والوں تم لوگوں کو چیر پھاڑ کر رکھ دوں گا، میرے سامنے جابر بن عبداللہ انصاری کو پیش کرو۔ پھر ام سلمہ کے کہنے پر یہ پیش ہوئے۔ تو آپ کا یہ ارشاد کہ خطرہ اذا فسد اہل الشام فلا خیر فیہ۔ تیسری حدیث پھر آپ نے کہا کہ خطرہ خطرہ خطرہ، اول من یغیر سنتی رجل بن بنی امیہ، الصحیحہ حدیث نمبر 1749۔ آپ نے فرمایا کہ
मेरी सुन्नत को, मेरी खिलाफत को, मेरी बनाई इस्लामी हुकूमत को जो बदल कर डिक्टेटरशिप में शामिल कर देगा, उसे डिक्टेटरशिप बना देगा, मलूकियत बना देगा, अमारत बना देगा, सल्तनत बना देगा, बादशाहत बना देगा, वो मुआविया होगा। अल्लामा नासरुद्दीन अल्बानी फरमाते हैं कि वो मुआविया है जिसने रसूलुल्लाह की सुन्नत को तब्दील किया। अल्बानी कहते हैं वो मुआविया है। और रशीद रजा मिस्री कहते हैं कि इस्लाम में डिक्टेटरशिप और तगल्लब की बुरी सुन्नत जिस शख्स ने आजाद की वो मुआविया है। वो फरमाते हैं कि मुआविया ने लोगों को ये रास्ता दिखाया। जैसा आपने कहा कि पहला जो शख्स होगा वो बनु उमय्या का होगा, यानी मुआविया। गो के बाद में और भी बड़े डिक्टेटर आएंगे, मुशर्रफ आएगा, सिकंदर आएगा, अयूब खान आएगा, लेकिन जिसने बुनियाद रखनी है, जिसने पहली इस्लामी हुकूमत को तोड़कर जाबराना हुकूमत का क्याम करना है, वो मुआविया। तो अल्लामा रशीद रजा मिस्री कहते हैं कि मुआविया पहला आदमी है जिसने बुरी सुन्नत का इजाद किया। क्या कि ताकत जमा करो, लोग जमा करो और ताकत के बलबूते पर इस्लामी हुकूमत पर कब्जा करने का रास्ता लोगों को मुआविया ने दिखाया। अब क़यामत तक जितने भी लोग इस्लामी हुकूमत पर शबखून मारेंगे, लोगों की इज्जतें लूटेंगे, कत्लो गारत करेंगे, उन सब का पलड़ा, उन सब का गुनाह मुआविया के हिस्से में आएगा। क्यों? रसूलुल्लाह ने फरमाया जब भी कोई शख्स बुरी सुन्नत का आगाज करता है और बाद में जो लोग उस पर अमल करते हैं, उन सब का गुनाह पहले बंदे के खाते में पड़ता है। यहां आपने काबिल की मिसाल दी जिसने हजरत आदम के बेटे हजरत हाबील को शहीद कर दिया था। तो ये लूटमार और हुकूमत पर ताकत के बलबूते पर कब्जा करने की सुन्नत मुआविया ने आजाद की। गो के आपने इसके से भी लोगों को डराया कि खतरा खतरा, मैं आगाह किए जा रहा हूं। आगे एक हदीस जिसे इमाम बुखारी ने 3997 नंबर पर नकल किया है कि बहरैन जब फतह हो गया और वहां की प्रॉपर्टी, जगीरें मुसलमानों के पास आ गई, तो आपने ऐलान किया कि लोगों अंसार को बुलाओ, अंसार को बुलाओ, मैं उन्हें बहरैन की जगीरें अलाट करना चाहता हूं, उनकी खिदमात का सिला देना चाहता हूं। अंसार बारगाहे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए और आपकी ये ख्वाहिश का उन्होंने ये जवाब दिया कि या रसूलल्लाह, हम वो प्रॉपर्टियां, हम वो जगीरें नहीं लेना चाहते, आप वो जागीरें, वो मुरब्बे, वो खेतियां हमारे महाजर भाइयों को दे दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए, मगर आसमान से साथ ही वही आ गई। आपने फरमाया अच्छा तुम नहीं लेना चाहते? फिर आपने फरमाया सतल कौना बादी असरतन फासबिर हत्ता तल कौन यलल हाउस। मैं शाबाश देता हूं मगर थोड़े ही अरसे बाद तुम लोगों से बहुत ज्यादतियां होंगी, तुम पर जुल्म होगा, तुम सब्र किए रहना हत्ता के हौस पर मैं तुम्हारा इस्तकबाल करूंगा। महाजरीन के साथ तो हुई, अंसार के साथ आपने देख लिया कि पहला अंसार पर हमला बुसर बिन अबी अत्ता जो हजरत मुआविया का शूटर था उसने किया। और क्या हाल हुआ सहाबा का आप पढ़ सकते हैं, बुखारी पढ़ सकते हैं, आप मुस्लिम शरीफ पढ़ सकते हैं। तो यहां आपने कहा कि तुम्हारे साथ ज्यादतियां होंगी। इस हदीस को मुआविया के सामने मीज़बान रसालत हजरत अबू अय्यूब अल अंसारी ने दोहराया। जब उनका मुआविया ने मजाक उड़ाया, ठट्ठा किया, तो उन्होंने कहा ये ठट्ठा और मजाक, इसकी तो हमें रसूलुल्लाह लाते कहते कि तुम लोगों के साथ बड़ी ज्यादतियां होंगी। बाकी इंशाअल्लाह जो अंसार के साथ ज्यादतियां हुई हैं, बुसर बिन अबी अत्ता ने की हैं और यजीद ने की हैं मुआविया की नसीहत के मुताबिक, वो इंशाअल्लाह नसीहत मैं पढ़ूंगा कि जब मुआविया ने यजीद को कहा कि इन अंसार को नहीं छोड़ना, इन अंसारियों को नहीं छोड़ना, कि जिनके बारे में उमर ने कहा था कि अंसार इस्लाम की घाटी है जिसने हर आले वक्त में इस्लाम ने इस घाटी में बना लिया। आखिर में हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का फतवा आपने सुन लिया कि रसूलुल्लाह डरा रहे हैं कि ये मुसलमान हो गए हैं, मगर बी केयरफुल, खतरा खतरा खतरा। अब हजरत उमर वो भी इस खतरे को भांप गए। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 6830,
حضرت عمر نے اپنے خطبے میں فرمایا العشیۃ فی الناس فمحذروہم ہؤلاء الذین یریدون ان یکذبوہم امورہم، لوگوں خطرہ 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 پیدا ہو گیا، جتھا پیدا ہو گیا، تم میں سے گروہ منظم ہو چکا ہے جو طاقت کے بل بوتے پر مسلمانوں کے اقتدار خلافت پر قبضہ کر لینا چاہتا ہے۔ مسلم شریف کی روایت جو انشاءاللہ پڑھیں گے پھر کبھی، اس میں ہے کہ حضرت عمر نے کھول کر بتا دیا، جیسا کہ گفتگو کے شروع میں نے کہا تھا، کہ وہ جتھا، وہ گروہ جو مسلمانوں کے اقتدار پر قبضہ کرنے کے لیے مسلمان ہوا تھا، یہ وہ جتھا ہے، یہ وہ گروہ ہے جن کو ہم نے جوتے مار مار کر اسلام میں داخل ہوا تھا، وہ انہیں اسلام پسند نہیں تھا، وہ داخل نہیں ہوتے تھے، ہم نے ٹھوکریں ماری اور سر پر جوتے برسائے، پھر وہ مجبوری کی حالت میں مسلمان ہو گئے۔ سب سے بعد میں آئے، سب سے پہلے سے لڑا، اقتدار پر قابض ہو کر بیٹھ گئے۔ نارنگیے سیاست دوران تو دیکھیے منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے۔ سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر۔